دو سجدوں کے درمیان جب بیٹھیں تو اس دوران اللہم اغفر لی، یہ کلمات آپ ایک بار پڑھ سکتے ہیں، ان کو مستحب فرمایا گیا ہے، تو یہ کلمات پڑھنے چاہیے جب آپ، کیونکہ بعض اوقات یہ ایک غلطی ہمارے کرتے ہیں لوگ عام طور پہ، کہ سجدہ کیا اور سجدے کے بعد ہی فوراً وہ ابھی صحیح طرح بیٹھے ہوئے نہیں ہوتے، جسے قعدہ کہیں، بیٹھنا کہیں، تو وہ پھر دوبارہ سجدے میں چلے جاتے ہیں، حالانکہ اس طرح ان کے بعض اوقات واجب بھی چھوٹ جاتے ہیں کہ جب سجدے سے اٹھیں تو آپ تسلی سے گویا کہ بیٹھ گئے، تو اگر آپ اس کو پڑھنے کی عادت بنا لیں گے تو آپ کا یہ واجب بھی ادا ہو جائے گا اور اس کی بھی برکات نصیب ہوں گی۔ اللہم اغفر لی، یہ پڑھ لینا چاہیے۔